बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं मुस्तफा मैदान के प्लेटफॉर्म से। अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा जी, थंबनेल पर आपने पढ़ लिया होगा नवाज शरीफ ही नवाज शरीफ, और कोई रास्ता नहीं, बाकी सब झूठ। अब आगे क्या होगा यार, मैं पानी एक घूंट पी लूं। ये वो खौफ है कि ये एक मतलब फिर ये व्लॉग कर कुछ नई खबरें, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਗਰਮ ਗਰਮ ਫਕੜ ਪੈਣੇ ਨੇ, ठीक है जी, जो सलवातें सुननी है, फिर जो लोग मुखालफीन हैं यानी हैं आटे च नमक दे भी नहीं बराबर, एवं लारवे हैं इनको 2 4 6। तो फिर भी यार होता है ना, मुझे तो यानी एहसास होता है यानी उनके जज्बात का, मैं इग्नोर भी कर सकता हूँ और लेकिन फिर भी डर होता है कि पानी पी लें। हाँ जी, तो जैसे कि आपने जनाब यानी थंबनेल पे पढ़ा, तो जनाब मैं की खबर देना, मैं तो फिर यही बात करूंगा कि मेरा आप जाएं उस कॉलम पे 2017 के जब मियाँ साहब अभी वज़ीर आज़म पाकिस्तान थे, तो मैं हाथ जोड़ जोड़ के रियासत के बड़े, जो कि असल में बड़े नहीं थे, बड़े ओहदों पे छोटे लोग थे, हाथ जोड़ जोड़ के मैं कह रहे था कि या अल्लाह कि यार इनको चलने दो, खुदा का वास्ता है, रियासत को आगे बढ़ने दो, ना खलवाड़ करो, ना किसी अनाड़ी तजर्बा करो। फिर जे मियाँ साहब ले आना है तो यार रहन दो, ना करो। लेकिन वो कहते ना होनी ਨੂੰ कौन रोक सकता है। और 2 नंबरी की कोई रियासत नहीं होती, 1 नंबरी की ना कोई सरहद नहीं होती, सॉरी। जो 2 नंबरी होती है, जो फ्रेब होता है, जो हसद होता है, जो बुग़्ज़ होता है, जो फसाद होता है, अच्छा उसकी कोई सरहद नहीं होती। एक बात ज़हन में रखिएगा, बुराई की कोई सरहद नहीं होती। ये मेरी अपनी कोटेशंस हैं जो मैं लिखता भी हूँ। अच्छाई की, पॉजिटिविटी की एक सरहद होती है, कॉन्स्टिट्यूशन की एक सरहद होती है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट की कोई सरहद नहीं होती। ठीक है जी, मेरा ख्याल है हम तो समझ गए होंगे। फिर वो तो होकर रहना सी, ठीक है जी। जब बंदूक के जोर पर आप सब कुछ यानी मतलब कर रहे हो, तो फिर डेफिनेटली आप वहां पर काउंटर नहीं कर सकते। तो जनाब आप यानी खबरें ये हैं कि जनाब जैसे कि मियाँ नवाज शरीफ साहब तशरीफ ला चुके हैं, जलसा भी कर चुके हैं, अदालत से भी उनको रिलीफ यानी अब मिलना शुरू हो गया है। जो जी उन मजबूरी है भाजी प्लेट च रख के देना पैना है, सारा जो किया था वो सारा रिवर्स हो रहा है। जैसे हमारे उस्ताद मोहतरम सैयद इमरान शक्कर साहब कहते हैं ना, रीसेट वाला, तो यही रीसेट वाला कॉन्सेप्ट कुछ और अल्फाज के साथ मैंने 2017 में ही रिक्वेस्ट ये की थी। उस्ताद मोहतरम ने मुझे रीसेट वाला कॉन्सेप्ट दिया, बड़ा ज़बरदस्त। तो ये जनाब बिल्कुल 2017 की पोजीशन पे जो यानी वापसी, जिस दिन तो मैं इन्होंने रोकदा पैसा हुए ना खलवाड़ करो, तो ये मामला तेजी के साथ उधर ही जा रहा है कि पाकिस्तान की तरक्की या मामला वहीं से चलेंगे। तो डेफिनेटली जब मैंने बताया था कि जब मियाँ साहब यहाँ पाकिस्तान आ रहे हैं, तो उसमें मैंने व्लॉग्स में आपको बताया था कि उनकी अरब यात्रा, और जैसे वो बाकी ममालिक के साथ भी गए, अच्छा चाइना के साथ भी उनके इंटरलिंक्स हैं, बातचीत है, और बहुत सारे जो मामला थे, कई मामला होते हैं फिर वो प्रेस में नहीं आते, उनको नहीं जरूरी समझा जाता। तो मैंने कहा था ना कि मियाँ साहब जब आ रहे हैं तो वो एक पूरी तैयारी के साथ आ रहे हैं। और मैंने एक व्लॉग किया था कि नवाज शरीफ का शहर पूरी तैयारी, तो वो एक पूरी तैयारी, एक पेपर वर्क मियाँ साहब ने पढ़े, पाकिस्तान के सारे मसाइल देखे, ठीक है जी। उसके बाद मियाँ साहब का बयानिया बड़ा सख्त था, वो जो बाजवा फैज और सबके एहतसाब की बात कर रहे थे, तो उसी दिन मैंने व्लॉग किया, आपको याद होगा। और मियाँ साहब को मैंने याद दहानी करवाई थी कि सर तो 2019 वीक रिक्वेस्ट की थी अपने उस्ताद मोहतरम के थ्रू, और कुछ और थे टूल्स जो मैंने आप तक पहुँचाए कि आप कंप्रोमाइज़ करें, आप रियासत को बचाएं, इस कठपुतली टोले से पाकिस्तान की जान छुड़वाएं, और अपने मौक़िफ़ पे रहते हुए आप कंसेंसस करें ताकि रियासत आगे चल सके, वरना ये मामला। तो मियाँ साहब का हैरत अंगेज तौर पर यानी रवैये में लचक आई, और उन्होंने कुछ मामला पर कंप्रोमाइज़ किया, और फिर अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान अब कंपैरेटिवली यानी बेहतर सूरत हाल पे चल गए। तो अब ये जी कि रियासत के पास भी कोई रास्ता नहीं है, कोई चॉइस नहीं है। मैंने कहा था कि 30 नवंबर 2026 हमारे पास एक आखिरी वक्त है कि हम सिविलियन सुपरमेसी और जो दस्तूर पाकिस्तान है उस पर 100% अमल करें। जो दस्तूरी मुजरिम हैं उनको हम कटहरे में लेके आए, जो सहूलतकार हैं, जो फितना फसाद है उसको हम जड़ से ख़त्म कर दें। खैर वो कोई तो ख़त्म हो गया है,
اور کچھ آئندہ 3 ماہ کے بعد آپ دیکھیں کہ اب دیکھیں کسی فتنے فطور کا کوئی ذکر نہیں ہوتا. جہاں بھی کہیں بات ہو رہی ہوتی ہے تو وہ کچھ نہ کچھ بات ریاست کے جتنے بڑے ہیں، چاہے وہ آپ کے چیف جسٹس آف پاکستان ہوں، چاہے وہ میاں نواز شریف صاحب ہوں، زرداری صاحب ہوں، مولانا صاحب ہوں، چیف آف دا آرمی اسٹاف، ٹھیک ہے جی، ایمن وہ ہوں، تو وہ سب دستور پاکستان کی بات اور ترقی اور عوام الناس کے لیے کچھ ریلیف اور عوام کے تحفظ کی بات کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی. تو اب آپ دیکھیں کہ فتنہ فساد دھرنا ابھی کچھ ہے، ایک مذہبی ایلیمنٹ ہے، اس پر بھی آپ آگے چل کے دیکھیں گے کہ اس فتنے کو بھی آپ کو جڑ سے ختم کرنا پڑے گا. اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ پنجاب میں نون لیگ یا کسی کا ووٹ یا کراچی میں پیپلز پارٹی کا ووٹ توڑنے کے لیے یہ جڑا فتنہ کھڑا کیا گیا تھا، ٹھیک ہے جی، اس کو پروموٹ کرنے کی کوشش کی جائے گی، تو جناب وہ بھی کام بڑا خطرناک ہے. یہ وہ ایک دفعہ پھر آپ کے گلے کی ہڈی بنے گا. اسی طرح جیسے میں نے 2017 میں کہا تھا کہ اس فتنے کو نہ پروموٹ کرو، 2011 میں کہا تھا، 12 میں کہا تھا، جب 2014 میں دھرنا ہو رہا تھا اس وقت بھی لکھ رہا تھا کہ خدا را اس فتنے کو نہ پروموٹ کریں، یہ کچھ نہیں چھوڑے گا. اور اب آپ دیکھیں کہ آرمی چیف صاحب کو بار بار کہنا پڑتا ہے جی کہ جو صحافی ہیں یا جو صحافی برادری لکھنے بولنے والے ہیں وہ اپنا کردار ادا کریں عوام الناس کو پازیٹیوٹی کی طرف لانے کے لیے. تو اس پہ میں نے ابھی ایک بات کی ہے کہ میں انشاءاللہ ایک آرمی چیف صاحب کی خدمت میں ایک پھر بھی لا کروں گا. ایک تو پہلے کیا تھا، اب ایک موجودہ کرنٹ سچویشن میں بالکل جناب ان کے احترام میں جو وہ فرما رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں، لیکن اس میں کچھ چیزیں جو آپ کو امپارشل ہو کے بات کرنی ہے. تو وہ آپ چیز دیکھیں کہ فتنہ فساد کا کوئی یعنی آپ کو کہیں بھی نقطہ نظر نہیں آ رہا. جتنے ہمارے بڑے ہیں ماشاءاللہ وہ کیا بات کر رہے ہیں، وہ پاکستان بنانے کی بات کر رہے ہیں. میاں نواز شریف صاحب ہیں، زرداری صاحب ہیں، جتنی بھی ہماری پولیٹیکل لیڈ ہے آپ دیکھیں وہ ماشاءاللہ چیف جسٹس آف پاکستان اور جتنے دستوری جج ہیں آپ دیکھیں کہ کیسے سپریم کورٹ آف پاکستان کتنی قوت میں آ گئی ہے، آزادانہ فیصلے کر رہی ہے. اور مزے کی بات ہے کہ قاضی صاحب کو اب آئے ہوئی آلموسٹ 1.5 ماہ ہو گئے تقریباً ماشاءاللہ، اس میں انہوں نے 2-3 ڈیسیژنز بھی کی ہیں. تو کہیں سے کیا ایک آواز بھی پورے پاکستان سے کہیں آئی ہے آپ کو کہ کسی نے اس پر عدم اعتماد کیا ہو، کسی نے اس بینچ پر قاضی صاحب پر یا ان کے فیصلوں پر؟ جناب یہ ہوتا ہے دستور پاکستان کی قوت، یہ ہوتے ہیں نیٹ اینڈ کلین لوگ، یہ ہوتے ہیں پاکستان کے جج، پاکستان کی قوم کے جج، ٹھیک ہے جی. اسی طرح ریاست کے باقی بڑے جو جس طرح یعنی مطلب کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اٹس لکنگ اب یہ نظر آ رہا ہے کہ یعنی آنے والے یعنی وقت میں صرف دستور آپ کو اس کے اوپر ہی عمل کرنا ہے. تو اب نواز شریف جناب اسی پہلے کہنے سے میرے ایک دوست ہیں جی وکیل صاحب ہیں، انہوں نے ایک فکرہ کہا جی نواز شریف اگر اے ہو گئے تو پھر کی کرو گے، تو یہ ہو اس طرح کی انہوں نے بات کی. تو اس پر میں ایک ولاگ کروں گا کہ میاں صاحب نہیں آ رہے، یہ پرچار تھا، پھر میاں صاحب آ گئے، تو ہوں ساڈے دوستوں کی امید ہے. اس پر ایک میں بڑا زبردست قسم کا آپ کو ولاگ کر کے بتاؤں گا، بالکل فیکٹس اینڈ فگر کے اوپر. تو اب جناب یہ کہ سارے یعنی معاملات اسی طرف جا رہے ہیں. میاں صاحب جتنی کمٹمنٹس پاکستان کے حوالے سے کر کے آ رہے ہیں، ان کے پاس ایک روڈ میپ ہے. اچھا وہ میں پھر اندر کی آپ کو خبر دے رہا ہوں. آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے ایک مریم اور نوجوان والا ایک کیا تھا، اور اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نوجوانوں کی سطح پر پارٹی کو یعنی آرگنائز کیا جا رہا ہے. میاں صاحب لوگوں کے ساتھ میٹنگز کر رہے ہیں، اہم لوگوں کے ساتھ مل رہے ہیں، یعنی پولیٹیکلی میں کہہ رہا ہوں، انہوں کدھر ہو نہ تسی لے کے جائے ہو. اور دن رات جناب تیزی کے ساتھ پاکستان ڈیولپمنٹ پروگرام جو ہے یعنی اس پر یہ تیاری کی جا رہی ہے کہ آنے والے دنوں میں اگر اللہ تعالیٰ نے یہ خدمت کا موقع دیتا ہے تو وہ معاملات کو کس طرح لے کے جاتے ہیں. اب میں جو دوست ہیں جڑے جناب پھکڑ گروپ پہ، اچھا ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ جو ہے وہ لونڈے لپاڑے سننا چھوڑ دیں اور جھوٹ بول دیتے ہیں، اور کوئی راہ بھی نہیں جناب. بس میں اتنا ہی کہوں گا، باقی سارا جھوٹ. اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر پاکستان پر بچے بالکل پر اپنا کرم کرے، فضل کرے. انشاءاللہ ملیں گے جی اگلے ولاگ میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کی اجازت، اللہ حافظ.